किस चीज़ के इम्तिहान उस्ताद जी? सेमाई इम्तिहान, सेमाई इम्तिहान। जी जी, अच्छा। इज्तिमाई इम्तिहान सफ़र में शुरू हम्म। होंगे। हम्म। वयब्दउल इख्तिबारु सनाविय्यु फी सनवी। शाबाना। हाँ। जी, शाबाना। तो जी यहाँ हाँ। कौन सा इम्तिहान हो गए? सनविय्यु सनवी का किसको क्या कहते- मना है? सनवी का मैंने क्या, कोशिश करना बता। सना किसको कहते हैं, सना? जी उस्ताद जी, सना। मैं नीचे नीचे देख लिया उस्ताद जी, नीचे सालाना। नीचे हाँ, सालाना। सालाना इम्तिहान। जी। जी उस्ताद जी, सालाना इम्तिहान शाबान में शुरू हाँ। होंगे। अच्छा। वालिदी युसाफिरुल लिहज्जी फी शव्वालिन। मेरे वालिद हाँ जी। साहब शवाल में हज करेंगे। हज के लिए या मुसाफिर बनेंगे या हज के लिए सफ़र करेंगे। हाँ, माशा। उذकुर الشهور القمرية بالترتيب الشهور الشمسية بالعربية والإنجليزية. أي، نحن قرأنا. वो भैया तो पढ़ लिया था सबक। जी उस्ताद जी, मैं भी यही देख रहा हूँ कि जी तो हजरत ये पढ़ लिया था। मैं नहीं पढ़ा था। तो किसी ने अल्लाह ने बताया नहीं मुझे, मैं तभी देखा सबक को नीचे। जी उस्ताद जी, इससे जी ना जी हजरत परसों पढ़ लिया था। हाँ, शाबाश। हजरत इसमें एक सवाल था सबक में। हाँ। हजरत समाही के लिए ये अरबी इस्तेमाल की गई है, वो इख्तिबारुल फतरती। हजरत हाँ। ये कैसे है? यानी वो तो महीने शहरन आए और 6 के लिए ये सित्तातुन आए, तो ऐसे नहीं होगा जी ये नहीं इख्तिबारुल नहीं, ऐसा फतरती ये। असल में जो है ना, ये इनको इम्तिहान सेमाई, शशमाई और इनको डिवाइड किया उन्होंने। फतरा उला और फतरा सानी और सनवी, ये इम्तिहानों के इन्होंने नाम रखे हैं। वैसे तो फतरा क्या होता है, इसका क्या माना है वैसे? अकेला फतरातुन। यानी होता होता तो ये है कि आप ऐसे कहें कि एक चीज उसका जैसे मिसाल 9 महीने हैं। 9 महीने यानी सेमाई का कह रहे कि तीसरा हिस्सा, एक में से तिहाई। यानी चीन के तीन हिस्से हैं चीज के, उसमें से एक हिस्सा फतरा उला। जी। आगे ये भी ये पढ़ा है मेरा ख्याल। ये ये भी पढ़ लिया था हजरत। अदरसु सामिन व सित्तून अगले वाला सबक है। ये पढ़ लिया था। जी जी, ये वाला ये है हाँ, सर। ये पढ़ना। हम्म। निजामुद्दीन साहब पढ़े। हजरत रास्ते में हूँ, मस्जिद से वापस जा रहा हूँ मैं। घर जाते हैं, घर पहुँच के फिर शायद अगर साथी को दूसरा पढ़ ले, फिर थोड़ी देर में पढ़ लेता हूँ। पढ़े। कोई साथी ऐसा है जिसने अभी तक नहीं पढ़ा? नूर लमीन साहब पढ़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अद-दर्सुस्सामिन वस्सित्तून, 78। सबक सबक नंबर 78। 78 नहीं अल है, अरबी है भाई। 68। 68। अल उसरतु 68। खानदान। हाँ। सईद हम्म। जिद्दुन खालिद, खालिद हम्म। के दादा साहब हैं। हम्म। और इनके जद्दू। बेटे हैं जी। ये अम्मा लफ्ज जद्दू। अम्मा जद्दू खालिदिन। हाँ। इनके दो बेटे हैं जी, अम्मात खालिद, खालिद की फूफियाँ हैं। हाँ। और अम्मा में खालिद, खालिद के मामू हैं। सईद साहब के जो बेटे हैं जी, उनका नाम है हामिद। और इनकी बहनें हैं जमीला और नईमा। और हाँ। नईम, सलीम, और पता नहीं तीसरे का नाम क्या है जी, अल्लाह के नाम। नसीम। नसीब नसीब। नसीम। नसीम। जी जी, नसीम। हामिद साहब के जो बेटे हैं वो खालिद हैं। और खालिद की बहन है फातिमा। और इनके हाँ। भाई हैं हाँ। महमूद। हाँ जी, माशाल्लाह। खालिदुन खालिदुन हम्म। वलदुन सालिह। खालिद जो हम्म। है वो नेक बच्चा है। लहू हम्म। अखुन वाहिद, उनके एक भाई हैं। व उख्तुन वलदुन लड़का। वाहिदा। क्या? हजरत वलदुन अखुन लड़का वाहिद। होता है ना, बच्चा पढ़ो। बच्चा भी कह दे, लड़का भी कह सकते, कोई मसला नहीं। वलद वैसे बोलते हैं उसके पर, बच्चे पर। जी जी। हम्म। तो बच्चे लहू के लिए तिफलुन उख्तुन नहीं होगा जी?
وہ بالکل چھوٹے بچے پر آتا ہے. لہو اخم والد، ان کے واحد، ان کے ایک بھائی ہیں، وہ اختن واحدہ، اور ایک بہن ہے. اخو خالد اسمہ محمود، ان کے بھائی کا نام، خالد کے بھائی کا نام محمود ہے. وہ اختہ اسمہا فاطمہ، ان کی بہن کا نام فاطمہ ہے. خالد عمر عمرہ عشر سواتن، سنواتن خالد سنواتن سنواتن، جی سنواتن. خالد کی بہن کی عمر 10 سال ہے. نہیں، خالد کی عمر ہوئی عمر ہو. خالد کو بری. خالد عمرہ عشر سنواتن، خالد کی عمر 10 سال ہے. وہ محمود عمرہ 7 سنواتن، اور محمود کی عمر 7 سال ہے. ہاں وہ جی. فاطمہ تو عمرہ 5 سنواتن، اور فاطمہ کی عمر 5 سال ہے. والد خالد اسمہ حامد، خالد کے والد صاحب کا نام حامد ہے. وہ والدتہ اسمہا زینب، اور ان کی والدہ کا نام زینب ہے. حامد لہ ثلاثۃ اخوۃ و اختان، خالد کی 3 بہنیں ہیں اور 2 بھائی ہیں. وزینب لہا جی. وزینب لہا اخوان و اربع اخوات، اور زینب کے 2 بھائی ہیں اور 4 بہنیں ہیں. اخوت حامد امام خالد، حامد کی بہنیں خالد کی پھوپھیاں ہیں. اخواتن بہنوں کے لیے بولا جاتا ہے، بھائیوں کے لیے بولا جاتا جی، حامد کی بہن خالد کی پھوپھیاں ہیں. ہے. اسامہ اخواتن مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے، مونس کے لیے استعمال ہوتا ہے. اسامہ، محمد اسامہ. استاد جی مونس کے لیے اخواتن اخواتن استاد جی نہیں پتا. اخوتن اخوتن تو مونس کے لیے ہوتا ہے، اخوتن بھی استاد جی. اچھا. اور حضرت حضرت یہ جمع مذکر کے لیے ہوگا، ہاں جمع مذکر کے لیے ہوگا جی اخواتن. ہاں یہ یہ اخوتن ہے بتائیں. یا اخوت ہے؟ حضرت یہ اخواتن ہے لفظ نا. ہے احمد، نہیں ہاں اخوت حامدن ہے، حامد کی بہنیں. نہیں بھائی. حامد کے بھائی اس کے خالد کے چچا ہے، مذکر کے لیے استعمال بلکہ ہوتا ہے. میں امام اس لیے پوچھ خالدین رہا اس کے، ہوں. یہ سب اخواتن مذکر کی جمع ہے. ٹھیک کہہ رہے ہیں عثمان علی بھائی. چلیں میں آگے پڑھیں. امام خالدن، خالد کی پھوپھی ہیں حضرت. اخوات حامد اعمام خالد. ٹھیک ہے. جی جی، خالد کے امام بھائی، اس کے کیا نام ہے، پھوپھا ہیں یا ماموں ہیں خالد کے. صحیح، امن کی جمع امامن. ہاں ماموں و لگا لیں. اخوات عمات خالد، ہاں و اخواته عمات خالد، اور ان کی بہنیں خالد کی پھوپھیاں ہیں یا ممانیاں ہیں. عمات اما تو خالد ان کی پھوپھیاں ہیں. پھوپھیاں ہیں. اخوت زینب اح ہاں اخوت زینب احوال خالد. ہاں جی، اخوات زینب زینب کی بہن اخوال خالد. زینب کی ہاں بہن خالد کی خالہ ہے. بے اخواتن. زینب کی بہنیں، ہاں، زینب کی بہنیں خالد کی خالائیں ہیں. ہاں بے ترجمہ ٹھیک کیا ہے انہوں نے. نہیں نہیں زینب کے جی بھائی غلط ہوگا، کیا جی. زینب کے بھائی
ہاں خالد کے ماموں ہیں. ہاں احوال، جی جی زینب کے اخواتها بہو. و اخواتها خالات خالد، جی اور ان کی بہنیں خالد کی خالائیں ہیں. جی آگے ابو حامد اسمہ سعید، حامد کے ابو کا نام سعید ہے. وہ امہ اسمہا سعیدہ، اور ان کی امی کا نام سعیدہ ہے. سعید جد خالد، سعید خالد کے دادا صاحب ہیں. وہ سعیدۃ جدۃ خالد، اور سعیدہ خالد کی دادی صاحبہ ہیں. حاضی اسرت خالد، یہ خالد کا جی خاندان ہے. جی سر جی خالد کے نیچے 2 تنوینیں کیوں ہیں سر جی؟ مضاف الیہ کی وجہ سے. یعنی یہاں بھی کیوں ہے ابھی بتا نا مار تو خود بتا ہاں جی کیوں ہے یہ مضاف، سر جی مضاف الیہ تو ہے لیکن ایک زیر بھی آ سکتی تھی. ایک زیر کیوں آ سکتی تھی؟ یہ غیر منصرف ہے. جی یہ ایک زیر کیوں آ سکتی تھی؟ تنوین کو یہ مضاف منصرف ہے الیہ غیر کی وجہ سے نا. اور بھائی یہ منصرف، پہلے آپ یہ سر دیکھیے جی منصرف ہے. منصرف ہے سر مار جی، پھر منصرف. منصرف تنوین کو قبول نہیں کرتا تنوین کو. وہ تو ہے سر جی لیکن تنوین کیوں ہے نیچے؟ اور بھائی اضافت کی وجہ سے یہ مجرور ہے، اور مجرور جب ہو جاتا ہے تو تنوین آ گئی اس کے اوپر، کیونکہ یہ منصرف ہے. اور غیر منصرف ویسے کسرہ تو اور تنوین مضاف کو الیہ کے نیچے جی ہاں ویسے تو مضاف الیہ کے نیچے ہمیشہ زیر ہوتی ہے. اور جدت بھائی و خالدی. زیر ہی ہے لیکن تنوین کی شکل میں ہے، دو تنوین ہے، زیر کسرہ ہے. جی ٹھیک ہے، جی ٹھیک ہے جزاک. آگے حاضی اسرت خالد، یہ خالد کا خاندان ہے. یہ اسرت طیبۃ، یہ بڑا پاکیزہ خاندان ہے. تعبد ربها، اپنے رب کی عبادت کرتے ہیں. وہ وتعمل الصالحات، اور یہ نیک اچھا اعمال کرتے ہیں. یار طیبتن کیا بن رہا ہے؟ طیبتن اسرت طیبتن یہ صفت ہے استاد جی، صفت، صفت. موصوف صفت. وہ ایسا پاکیزہ خاندان ہے جو اپنے رب کی عبادت کرتا ہے. جی سر جی ساری اب صفت بن رہی ہے. ہو گیا مبتدا خبر والا ترجمہ بھی ہوگا، کیونکہ یہ مبتدا بن رہا ہے. اسرت طیبۃ موصوف، تعبد ربها صفت، موصوف اپنی صفت کے ساتھ مل کے ہی مبتدا کی خبر بن جائے گی. مبتدا کا بھی ترجمہ ہو گیا، خبر کا بھی ترجمہ ہو گیا، اور موصوف صفت کا بھی ترجمہ ہو گیا کہ یہ ایسا پاکیزہ خاندان ہے جو اپنے رب کی عبادت کرتا ہے. وَتَعْمَلُ الصَّالِحَاتِ، وہ صالح عمل اور کرتا ہے. جی جی. وَتُحْسِنُ وتحسن إِلَى الی النَّاسِ، الناس، اور لوگوں کے ساتھ اچھائی اور کرتا ہے. جی جی. جی آگے صفحہ. حضرت ایک جی سوال نظام، تھا. جی پوچھیں. حضرت جیسے ہے ابو حامد کے ابو تو ہوتی ابو میں جو واو آئی ہے، یہ جو ہم نے پڑھے تھے اسماء ستہ مکبرہ، ان کی وجہ سے آئی ہے جی. ہاں تو ان کی واو کس کے ساتھ ہوتی ہے؟ ان کے اعراب 6 مقبرہ تھے، تو ان کے اعراب کیسے تھے؟ حضرت یہ مرفوع ہے، مرفوع ہونے کی وجہ سے. واو کے ساتھ ہوگا. حالت رفع واو کے ساتھ ہے جی. ہاں، اور جو ہے فتح کے ساتھ وہ الف کے ساتھ ہوگا، اور کسا یا کے ساتھ ہوگا. جی ٹھیک ہو گیا جی. پڑھیں جی نظام النساء. حضرت من ایک و ہی ساتھ خالدن رکنا نہیں ہے، اور ایک ہی ساتھ میں جی پڑھنا ہے یہ انشاءاللہ اس میں. جی انشاءاللہ جی حضرت. حضرت من و خالدن، وہ خالد کون من ہوا، وہ خالد کا کون ہے؟ وہ خالد کون ہے؟ خالدن ولدن صالح، خالد نیک لڑکا ہے. کم اخن لہو، اس کے کتنے خالو ہیں، اس کے کتنے بھائی ہیں. لہو اخن واحدن، اس کا ایک بھائی ہے. کم اختن لہو، اس کی کتنی بہنیں ہیں. لہو اختن واحدتن، اس کی ایک بہن ہے. ما اسم والدہ، اس کے والد صاحب کا نام کیا ہے.
اسم والدی حامدن، اس کے والد صاحب کا نام حامد ہے. ما اسم والدتی، اس کی والدہ کا نام کیا ہے؟ اسم والدتی زینب، اس کی والدہ کا نام زینب ہے. کم امن لہو، اس کے کتنے چچا ہیں؟ لہو ثلاثت امامن، اس کے 3 چچا یا ماموں ہیں. کم امتن لہو، اس کی کتنی پھوپھیاں ہیں؟ لہو امتان، اس کی 2 پھوپھیاں ہیں. کم خالن لہو، اس کے کتنے خالو ہیں؟ لہو خالان، اس کے 2 خالو ہیں. کم خالتن لہو، اس کی کتنی خالائیں خالن ہیں؟ ماموں، لہو اور جی جی کیا ہوا؟ حضرت یہ خالن کیا ماموں ہو کے گیا؟ لیے آتے ہیں نا جی. ہاں، جی خالن جو ہوتا ہے کم یہ ماموں خالتن میں لہو، بولا جاتا ہے، اس کے لیے خالوں کے لیے بولا جاتا ہے. جی کم خالتن جی لہو، ٹھیک ہے. اس کی کتنی خالائیں ہیں؟ لہو اربع ہاں خالاتن، اس کی 4 خالائیں ہیں. ما اسم جدہ، اس کے دادا کا نام کیا ہے؟ اسم جدہ سعید، اس کے دادا کا نام سعید ہے. ما اسم جدتہ، اس کی دادی کا نام کیا ہے؟ اسم جدتہ سعیدہ، اس کی دادی کا نام سعیدہ ہے. کم اخن لک، اس کے کتنے بھائی؟ کم اخن لک، اس کے کتنے بھائی ہیں؟ لی ثلاثت اخوتن، اس کے 3 نظام بھائی ہیں. کم امن لک، اخن لکا، نظام الدین صاحب کم اخن لکا، آپ کے جی کتنے بھائی ہیں بھائی؟ آپ کے کتنے بھائی ہیں؟ جی حضرت آپ کے کتنے بھائی ہیں؟ لی ثلاثت اخوتن، میرے 3 بھائی ہیں. کم امن لک، آپ کے کتنے چچا ہیں؟ لی امان، میرے 2 چچا ہیں. کم خالن لک، آپ کے کتنے خالو ہیں؟ لی ثلاثت اخوال، میرے 3 خالو ہیں. یہاں ترجمہ کریں گے ماموں کا، کیونکہ جب چاچا آ جائے چاچے کے مقابلے میں ماموں آ جاتا ہے. خالہ خالہ کے مقابلے میں جی پھوپھا صحیح، آتا ہے. چچا آ جائے چاچے کے مقابلے میں ماموں آتا ہے. ٹھیک ہے. جی صحیح حضرت. جی بس کریں کو پڑھنا ہے آگے؟ وہی پڑھ لیں. اچھا، ولی الرحمان، 18 لوگوں کا. ولی الرحمان ہے بھی ولی الرحمان. جی استاد جی. پڑھیں بھائی. تمرین مشق، ترجم الاردیتی بالاردیتی. جی استاد جی یہ تھوڑا پھنسوں گا اس میں. اچھا چلو. عثمان دوریس صاحب، ڈرائیونگ تو نہیں کر رہے عثمان دوریس صاحب؟ آپ گاڑی تو نہیں چلا رہے؟ اچھا. راشد علی خان صاحب، جی استاد جی. آپ پڑھیں. ترجم بالاردیہ. ہاں. ال الولد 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 الصالح یطیع ربہ. یہ لڑکا صالح اور فرمان بردار ہے رب کا. ایک سالے لڑکا اپنے رب کا فرما بردار ہوتا ہے. نیک صالح لڑکا اپنی رب کا فرمان بردار ہوتا ہے. ویحسن ہاں الی والدہ یحسن، ہاں. اور اپنے والدین کا احسان مند ہوتا ہے. اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے. یحسن الی والدہ، اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے. ویحب اخوانہ و اخواتہ، اور اپنے بہن اور بھائیوں کے ساتھ محبت رکھتا ہے. ہم. یکرم کبارہم، یکرم کبارہم، اور یکرم عزت کرتا ہے کبارہم ویرحم صغارہم، بڑوں کا ہم. بڑوں کا اکرام ویرحم کرتا ہے، چھوٹوں بینہم. سے شفقت کرتا ہے. یہ تو بڑی حدیث مشہور ہم پڑھتے ہیں، اس میں 6 نمبروں میں نہیں اچھا جی. بیان کرتے چوتھے. جی جی، اپنے بڑوں کے اور ادب احترام کرتا ہے، چھوٹوں میں شفقت کرتا ہے. ہاں. وَيَحْتَرِمُ أَمَامَهُ، اور احترام کرتا ہے اپنے وَأَحْوَالَهُ وَأَمَّاتِهِ وَأَخْوَاتِهِ وَقَارِبِهِ، اپنے ہم. ماموں کا، خالاؤں کا، چچوں ہم. کا، پھپھوں کا اور رشتہ داروں کا. وَأَخْوَاتِهِ، اور تمام رشتہ داروں کا. اور ترجمہ یہ وَيَزُورُهُمْ، ہوگا
तर्जुमा ये होगा, वो एहतराम अपने चाचों का, अपने मामों का, अपने जो है ना फुफियों का, अपनी बहनों का, अखवात ही, और अपने तमाम रिश्तेदारों का वो एहतराम करता है। ठीक है। जी सर, अकारिब ही रिश्तेदार ना जी सर। हाँ, रिश्तेदारों का। जी सर। वयज़ूरुहुम वयुहसिनु इलैहिम वयज़ूरुहुम और सही वो उनकी युज़ूरु। ज़ियारत के लिए जाता है, अच्छा, उनकी जियारत के लिए वयुहसिनु इलैहिम जाता है, यानी उनके ठीक है। पास वो जाता है। हाँ, और जी, उनके साथ सलूक वयुहिब्बु करता उस्तादहु वयुहिब्बु उस्तादहु व है। हाँ। ज़ुमलाअहु वयज़ूरुहुम, और अपने हम्म, उस्तादा से मोहब्बत करता है और अपने साथियों हम्म। व ज़ुमला अपने साथियों के साथ, हाँ, अपने साथ, अपने साथी के साथ और उनकी, करता है। जी, और उनकी यादत के लिए जाता है, वो भाई वयज़ूरुहुम, उनकी ज़ियारत करता है और उनके उनके पास जाता है उनकी ज़ियारत के लिए। जीवन के बाद जाता है। वयलबु मआ ज़ुमलाइही बिअदबिन, वयलबु और खेलता है, मआ ज़ुमलाई अपने दोस्तों के साथ, अदब के साथ, अदब के साथ। वला वला यू वला यूजी वला युजी अहदम मिनहु हम्म। वला युजी अहदम मिनहु, अहादम में वो उनमें से किसी को भी तकलीफ नहीं देता, अपने साथियों में से, अपने साथियों में से वला किसी को युजी भी तकलीफ। अहदम मिनहु। अच्छा, अपने साथ में किसी को भी इज़ा या तकलीफ नहीं देता, ठीक है। वला यजरिबु सिगारा वला युजिल जार, वला यजरिबु और नहीं मारता, छोटों को नहीं मारता और अपने पड़ोसी को तकलीफ नहीं देता। सिगारा वला युजी जार, होना किसी को तकलीफ देता है। जी सर। अच्छा, यहाँ इबारत है वाला योजी अहदम मिनहुम। मिनहुम का मर्जा क्या है? मिनहुम का मर्जा क्या है? मिनहुम कहाँ लौट रही है पीछे? बताए साथी सारे। उसके दोस्तों की तरफ। हाँ, उसके दोस्तों की दोस्तों तरफ। के। हाँ, इसको कहते हैं मर्जा निकालना। ठीक है। जिसको ये मर्जा निकालना आ जाता है उसको इबारत हल करनी आ जाती है। ठीक है, कि पीछे बात किसकी चल रही है। ठीक है। और वाला यूजी का फाइल जी, कौन है? वाला यूजी का फाइल कौन है? लड़का है सर जी। लड़का वलदु सालेह है, इसके तो ज़मीर हुआ है जो वलदु सालेह की तरफ लौट रही है। ठीक है। जी या सर। आप डायरेक्ट भी कह हजरत सकते इसमें हैं एक कि इसका सवाल था। वलदु सालेह इसका फाइल। जी सॉरी, लड़के की। हजरत इसमें एक सवाल था। ये तो वो सवाल था, कम अखन लहू, उसके कितने भाई हैं? तो आगे जवाब है लहू अखुन वाहिदुन, हाँ उसका एक भाई है। हमने पढ़ा था ये हाँ वाहिदुन ताकीद के लिए आते हैं, इसको ना भी पढ़ें तो लहू अखुन, बस उसका एक भाई है, ये भी काफी होगा। लहू अखुन, काफी उसका हो एक भाई जाएगा, है। लेकिन फिर वैसे उसमें इस्तेमाल हो जाएगा, जैसे कौमुन, कौमुन राजुलुन। ठीक है। इस्तेमाल, ताकीद इसलिए आ गई बस, इसका एक ही भाई है भाई। ताकीद इसलिए आ गई कि ताकीद अखुन राजुलुन कह दिया, अखुन कह दिया, उसमें फिर थोड़ा अब इबहाम आ जाता है भी, शायद यार इबहाम इसमें ना कोई, शायद इसका कोई और भाई भी हो। ठीक है। तो ताकीद साथ इसलिए आ गई भाई, इसका भाई सगा जो भाई है वो एक ही है। जी ठीक है। यानी हजरत हाँ। मफहूम तो एक ऐसे ही वाज़ेह हो जाता है ना, सिर्फ लहू अखुन या लहू अखवानी। जैसे मिसाल दो, कौमुन राहतुन, कौमुन राहतुन। ठीक है। अब हम कौम की भी कह दें, जाल कौम, मेरे पास कौम आई, कौम में से एक फर्द भी आ गया तो हम कहेंगे कौम आ गई, कौम कौम आई है। 10-12 अफराद भी आ गए तो कौम आ गई, इसलिए कौम वाला लफ्ज इबहाम वाला है। ऐसे राजुलन वाला लफ्ज भी इबहाम वाला है, अखुन वाला भी लफ्ज इबहाम वाला है। उन्होंने ये थोड़ा सा भी इसके अंदर इबहाम ना बाकी रहे, उन्होंने साथ उसकी ताकीद लेकर आ गए कि ताकीद ला दो ताकि कोई इबहाम बाकी ना रहे, बाकी इसका भाई एक ही है भाई। जी ठीक हो गया जी, जज़ाकल्लाह खैरन। जी ठीक हो गया। लिंक दूसरा भेजें फिर इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाह।